मेन चौकाट अस खड़ी कर दिखी से चौकाट पट्टी से दो फुट की लगी पी दस त्रै फुट की लाती से जे पट पटाई वाला काम है ना तंग कर देना है मौलाना साहब और चौकाट ना तो भी लो इनके फरमाइशा पूरा नहीं बाबा مسجد امام ہے ماشاءاللہ اللہ سے مدد فرمائے گا کام میں کام وہ نہیں ہے چاہیے چاہیے چیتی رہنی ہے تو گاڑی تین ہے یہ تے گاڑی چالے شام میں اچھا نہ بمرا بلند بے ایسی اسانے ٹھنگے دار ہیں اوتے باور ہیں تلے باور ہیں سن تو ان سمجھدا ہے سارے لا کتنا مائٹا ویٹا لا دبا بس کیا لگا چس کیا ہائے ہائے خوش خوش نہیں ہائے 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 چس کیا لگ دے میں وہ کیندر نہ بیٹھا روٹی آ گئی سوٹ میلا گاٹر منجلے کو بہ گئی ہلو یہ پلتیا مار دے یار سوری سوری چم دی زبان تے لگ پیو پہلے پانی پیو والا مکا مارنا پے مانی کھاوے گزارا دکھا دے رو سو دکھا دے الحمدللہ کام نو سے سنان والا تے جے روزی روٹی نال ازاد بے دکان دی آن دے دوران سان یار سو سٹیر دفر سے پمن نو وے چنا بے دکان بند کرنا پے بے ان سے دوار بھی کرن دے پے تے چھوانا دل کی راہ کی جمعہ پر بند انشاءاللہ انشاءاللہ نیو گروہ بان جان بے صرف دل کو جب کم دولے پہلے ہم فٹی جو گروہ بس بس تام اس آتے ہی ساتھ پہلے یہ پر کر رہے ہیں ویلو فینڈ ہو چین لاتی یہ ویلو